الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حالات سے بے خبر رہے اور اسی طرح سے بیوی
حالات سے بے خبر رہے, ان کو ایک دوسرے سے لا تعلق رہے, ایک دوسرے کی خوشی یا غم میں شریک ہونے کی توفیق اگر میسر کرتا ہو تو یہ ہماری گھریلو زندگی صحیح طریقے سے رواں روا نہیں رہ سکتی ہے. آئیے اس تعلق سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کے ساتھ اور جس طرح سے آپ کی ازواج مطہرات نے اللہ کے رسول کے ساتھ ہی حالات کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے, اسی طرح سے اس فاطمہ خاص نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ سفر کر رہے ہوں یا حضر میں رہے ہوں یا گھر کے اندر کے حالات بہت ہی مقصود رہے ہو تو کثرت سے ایسے حادثات ایسے واقعات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے فاطمہ خاص نے بیان کی ہے. اسی سلسلے کا ایک حادثہ ہے جو آپ کی شریک حیات صفیہ بنت حوی نے صفیہ بنت حوی نے اسد کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ساتھ پیش آیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کو فتح کیا اور جو یہاں کا سردار تھا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور اسلام کے خلاف کیا کرتا تھا, تنگ کر رکھا تھا اس شخص نے اور اس کے اتنے زیادہ جرائم تھے کہ قتل کے علاوہ اور کوئی اس کا چارہ نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کیا اور اس میں یہ شخص مارا گیا اور ساتھ ہی ساتھ جو خاتون آپ کی چلی گئے حیات کی سمجھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا چوبن میں قتل ہوا, تجارت میں قتل ہوا. میں بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک باغی کی حیثیت سے لوٹنے کی حیثیت سے ان کو ہاتھ کیا جج کے ذریعے, لیکن آپ نے اختیار کیا تھا کہ اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو میں تمہیں آزاد کر سکتا ہوں, نہیں بچا نہیں کر سکتا ہوں, یا تم اپنے گھر والوں کے ساتھ جا سکتی ہو وہاں رہ سکتی ہو. سمجھدار باتوں کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں انہوں نے ترجیح دی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کیا, مسلمان ہوئی اور آپ کی لوکیت میں آ گئی. اس سے پہلے میں ان کا ایک حادثہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیان کر چکا ہوں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی ایک خوبی بیان کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں نے بہت ساری خواتین دیکھی لیکن اس سے زیادہ اچھا کھانا بنانے والی کوئی خاتون میں نے نہیں دیکھی, اور اسی خاتون سے جب مجھے پیالے میں کھانے کا سامان اللہ کے رسول کی خدمت میں پیش کیا اس راجے رسول اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ آ رہی تھی آئے سر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیرت آ گئی اور میرا سجا کر آرا ان کا پیالہ اس بچی یا لونے کے ہاتھ سے لے کر پھینک دیا, میرا کے ہاتھ کو آپ کے سامنے پیش کیا جا چکا ہے. تو سبھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے, اگر کہتے ہیں کہ کسی سبب پر یہ اللہ کے رسول کے ساتھ موجود تھی اور آپ کا ایک معلوم تھا کہ جب بھی آپ کو بچ کیا کرتے تھے تو قرآن کا بھی کیا کرتے تھے اور بیوی کے نام قرآن کرتا تھا اپنے ساتھ سفر کو رکھا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ ایک دن سفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول کے ساتھ جانا تھا اور اتفاق سے ان کا دل بھی تھا کہ اللہ کے رسول اسی کے ساتھ وہ دن گزاریں گے, لیکن ہوا یہ کہتے بہت سارے مزید لیکن اللہ کے رسول کے پاس پہنچنے میں تاخیر ہو گئی, دیری ہو گئی. فتنہ پر آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کا استقبال کیا, آپ ان کو لینے کے لیے پہنچے, استقبال کے لیے کھڑے ہوئے, دیکھ رہے کہ سبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہزاروں ہزار ہو گئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اپنا ان سب کی شکایت سے شکایت میں کرنے میں سبھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہمم تک کیا لال آئی مفید کہ آپ نے تو مجھے ایک سست رفتار
گاڑی کا جو مکمل تھی آپ کے ساتھ بندے کا ہم کا جو سسٹم ضائع ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہفتے میں ایک دفعہ باہر جاتی تھی اس کا انتظار، ایک ایک لمحہ شوہر کے ساتھ ان کا انتہائی تین سے ہوا جاتا انتظار کرتی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باہر کا ایک ہوا اور جس کا کوئی لمحہ ان کا ضائع نہیں ہونا چاہیے، برباد نہیں ہونا چاہیے. یہ افواج کے مظاہرات کیا شوہر کا مقام کا حیثیت تھی. اللہ رب العزت ہدایت نے ہماری بہت خواتین کو کہ شوہر کے آنے کا جب وقت ہوتا ہے گھر کے اندر یا جو ایسا محسوس ہوتا ہے گھر کے اندر ہی رہی ہے یا گھر کے اندر سے باہر چلی جاتی ہے، باباؤں کے ساتھ کرتی ہے اور بچے بانی آ گئے گھر میں کسی بھی پڑ جاتے ہیں. شوہر آتا ہے تکا ہوا ہوتے ان کا سیدھا کسی طرح سے کھانا پانی گرائے کافی کر آرام کرنے میں لگ جاتا ہے. ہماری خواتین کو یہ شوق نہیں رہیں گے کہ گھر میں بیٹھ کر شوہر کے باہر میں آنے کا انتظار کرے، دروازوں پر نکل کے اس کا انتظار کرے اور اس کے لیے جو رات و آرام کی چیزیں ہوں وہ مہیا کر سکے، صحیح طریقے سے کھانا اور پانی اس کو مہیا کر سکے. یہ خواتین تھی جو شوہر کے ایک ایک لمحے کا حساب رکھتی کہ کوئی بھی لمحہ ضائع نہیں ہونا چاہیے اور اس کو ایک قدر رکھتا ہو اس قدر رکھتا ہو کہ ذرا سوال آ رہے ہیں اور اللہ کے رسول سے شکایت بھی کرتی کہ اللہ کے رسول آپ نے ہر ایک پر سست رکھتا ہو اس کو سوال کیا اور اس کی وجہ سے آپ کے پاس پہنچنے میں تاخیر ہو گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس موقع سے کیا کرتا ہوا آپ نے ایسی صورت میں اپنی شریک زندگی کے ساتھ کیا سلوک فرمایا ہے وہ سننے کے لائق ہے، عمل کرنے کے لائق ہے اگر ہماری زندگی میں کوئی اتحاد کا پیش آ جائے. کہتے ہیں فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم سو بھی آئے نہیں آپ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں سے سچا رکھا اتارا آنا کی آنکھوں سے آنکھ پوچھ رہے حضرت حضرت کا بیان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچا رکھا اتارا آنا کی آنکھوں سے اپنے ہاتھوں سے آنکھ پوچھ رہے وہی اس کی دعا اور ان کو چھپا رہے کہ رونے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک اور برتاؤ کا اپنے طریقے یہ پریشانی کی حالت میں ان کو رہتے ہیں سب ہے کہ اللہ کے رسول کی زندگی اللہ کے رسول کے ساتھ وہ پورا گزارنا تھا اس کے چند لمحات بہت ہو گئے ان کا اس کا ان کو شدید افسوس تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی. ہماری زندگی میں بھی ایسے حادثات آ سکتے اور آتے ہیں اس طرح سے ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم اپنی طریقے زندگی کے آپ کو پہنچے اس کے وقت کو حل کرنے کی کوشش کریں، اس کے وقت کو پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کریں. یہ جگ پوری بھی نہیں ہے، کچھ لوگ اس کو جگ پوری بھی سمجھتے ہیں، مزاقی کی علاج اس کو سمجھتے ہیں کہ جی بھی بیمار ہو جائے دم نکل جائے گا سارے بندے کے اس کے ساتھ ڈاکٹر کی آپ اس کو لے جانے کے لیے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہے، خود بھی جائے علاج کریں گے بچے. لیکن ہمارے سماج سواس میں اتنا موجود ہے جو اپنی بیویوں کی بیماری میں اور ان کے دم میں شریک ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کو بجے گا یہ مزاقی کی علاج ہم سمجھتے ہیں کیونکہ ہم مرد ہیں اور ہم ایسا کریں بیوی کی تکلیف اور پریشانی میں شریک ہو جائے تو پھر مریضی کا دانا دے دیں گے عزت مریضی نہیں ہے. ان دائرت کا کردار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی انسان کا پیدا ہوا ہے نہ ہو جائے کیا ہو جائے اس کا یہ سلوک ہے اپنی طریقے زندگی کے آپ کے اپنے ہاتھ سے اپنی سینے کے آنکھوں کو اٹھ رہا ہے اور یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ ہمیں بھی اپنی طریقے زندگی کے ساتھ ایسا ہی کرنا چاہیے. اللہ کی مدد سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق عطا فرمائے.
بعد مطالعہ کر کتنا تمہارا کتنا دلارا سوکھ تھا. آج یہ اور وقت یہی آتا ہے کہتے ہیں فرق نہ ہے مدینہ سے بعد مدینہ سے پہلے کہتے ہیں کہ ہم خیبر سے آتے ہوئے واپس ہو رہے ہیں مدینہ کے جانے سے جو ہے فرائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یحاول فلا آؤ کیا کر کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے رسول سبیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کا بات ہے سبیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آپ اپنے آبایا آپ کا جو صبح تھا آپ کا عزت صبح بڑا تھا میرا لالا ہوتا ہے اس صبح کے ذریعے سے آپ آج ہو گئے پردہ ہو گئے اور اس کے بعد کہتے ہیں تم پہلے سے تو ان کا بھائی نہیں پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عورتوں کے پاس بیٹھ گئے سیدنا ابو بکر اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کے پاس بیٹھ کر اونٹ بیٹھا ہوا اونٹ کے پاس بیٹھ کر آپ نے اپنا گھٹنا سیدھا کیا سبھی نے تو اور سبھی رضی اللہ تعالیٰ کا روایت معلوم ہوتا ہے قیمت کا چوتھے سب سے تعلق بلکہ اس کے بعد کیا رہا ہے اس بات کا واقعی کو تعلق یہ بس کا حق ہے چھوٹے سب کے تعلق ہے تو اون پر سوار کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیا اپنا جتنا زمین پر لے جایا اور آپ کے گھومنے پر سبھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا پیر رکھا کس لیے ہٹ کر سکتا تاکہ اس پر سوا ہو جائے آپ کو بہت سی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سبھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس پر سوار کرانے کے لیے اپنا گھومنا بھی چاہیا تاکہ وہ آپ کے گھومنے پر پیر رکھ کے اس پر آسانی سے یہ سب تک ہوتی اتنے محبت کہتے ہیں اتنے اس پر کہتے گھر والوں کے ساتھ کہ اتنا انتظار اتنا ہے اتنا مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ کیا کہ اگر اس کی نوبت آ جائے کہ بیوی کے لیے آپ کو اپنا ہاتھ نہیں جاتا ہو اپنا گھٹنا نہیں جاتا ہو اس میں کوئی عرب بڑھ گئی یہ عرب ہو خواتین بنایا جاتی تاکہ
مطابقت کی ناراضگی ختم ہو جائے. یہی واقعہ ہے. آئے گا کہ نو سارا آدمی بیان کرتی ہے کہتی ہے اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت جا رہا کیا پھر سے کوئی اپنے کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پہ سبزیاں رکھنے کا اتارا ہی کر رہا ہے کسی موقع سے ناراض ہو گئے فقار رسول کو یہاں آئے گا لیا گا سبزیاں نے آئے گا کہ نو سارا آدمی نے کہا آج آپ کو میں یہ ذمہ داری سونپتی ہوں کہ آپ کیا کریں کہ آپ اللہ کے رسول کو اس سے راضی کر دیجیے اور اس راضی کرنے کے نتیجے میں آپ کو انعام کیا کرے گا کہتی ہے وہ ہے کہ جو بھی اور اس کے بدلے میں جو میرا بھی ہے میری باری کرتے رہے اللہ کے رسول کے پاس میں تمہیں دے حالانکہ جلدی کوئی خاتون اپنی باری کا دل رکھا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ راستے کا دل کسی اور کو دینے کے لیے تیار نہیں ہو کسی کے اوپر بلکہ کچھ لمحات اگر ٹوٹ جاتے تو اس پر افسوس کر جاتے. یہ خاتون ہے جو رو رہے تھے ساتھی ہو گئی لیکن اللہ کے رسول کی ناراضگی کا مسئلہ کیا کیسے آپ کو آئے گا اس کے ساتھ آ رہا ہے کہ آپ کے کام کریں گے میرے لیے اور اس کے بچے میں میری بات کا دن آپ کے لیے فقار کام آئے گا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے لیے تیار ہو گئے. انہوں نے کیا کیا فہم کر کے دماغ سارا مسلموں کا انتظار بنا لیا. انہوں نے اپنے بچہ دیا میں جو لاکھ میں رہتا ہوا اور لگے ہوئے دوپٹے پر میرے پانی چلتا زعفران کے پانی چلتا رہتا ہے خوشبو میرے رکھنے کے لیے ڈاکٹر کو خوشبو آئے اور بقاعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو ملا کر بیٹھ گئے بقاعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ سمجھے تھے آپ کو یہ تھا کہ آج وہ سمجھا کیا میری باتیں یہ کیسے میرے پاس آ کے بیٹھ گئی ہے آپ کے کام میرے پاس نہیں اور بات بنایا کہ مجھ سے دور رہو آپ جس خاتون کا میرے پاس دن گزارنے کا وقت ہے وہ کچھ نہ ہوتا ہے تمہارے لیے نہیں تم میرے پاس آ کے بیٹھ رہی ہوں مجھ سے دور رہو تمہارا رکھ رہو ان کا میں کہہ رہا ہوں یہ تمہارا دن نہیں تم میرے پاس آ کے بیٹھ رہی ہوں. قربان چاہیے خاتون کی واقعہ دیکھنے پر قرآن دیکھنے پر قرآن کی آیت نے استدلال کیا ہے کہ یہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اعلان اس پر ہوا ہے کہ یہ دن مجھے دل میں ہے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اعلان میرے اوپر ہے یہ دن کسی اور کا بات اس نے میرے اوپر اعلان کیا ہے کہ یہ دن مجھے مل گیا ہے. کہتی ہے ذات کا فرق اللہ ہے اس کی سمجھ میں جاتا اور اس کے بعد وہ آپ غائب ہو گیا اور وہ واقعہ کا جو واقعہ تھا یہ دن کہتے اس کو ملا ہے وہ اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھایا اور سمجھایا کہ سبیا نے اس ایسے سے بات کی ہے کہ میری ذمہ داری ہے کہ میں آپ سے آپ کا واقعی کو لے جاؤں کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے بہت بڑی کوئی غلطی ہو گئی ہے لیا جاتا کہتے ہیں آئسا کہتی تھی بڑا بڑا امتحان اللہ کے رسول وسلم سبھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راضی ہو یعنی ناراض تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بس گزر آپ نے یہ سفر نہیں چاہیے کہ میں راضی نہیں ہوں یہ ان کے پاس نہیں جاؤں آپ نے محسوس کیا کہ آپ کی بیوی کو زندگی ہے ایک کا دعوت ہے اپنی ناراضگی کو ختم کروا دیا تیس روپ کا اپنی بیویوں کے پاس اگر ناراضگی ہو جاتی ہے لیکن
اس کا مطلب نہیں یہ نہیں ہے کہ یہ ناراضگی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہو جائے. ہمارے یہاں تو بہت لوگ کبھی پورا پار گیا اور پارنے کے ذمے دار لوگ بہت لوگ جانے جاتے ہیں کہ آپ کسی سے ناراض ہو سب سے ہوتی ہے پھر سے دلی کو اسے تعلقات کا حل کر لیجیے گھر سے بلا لیجیے اور ڈال سے بھی بلا لیجیے کہ نہیں لوگ ایماندار کسی بھی ماننے کے لیے کسی کی سننے کے لیے تیار نہیں ہے سب سے شور ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پر لوگوں کی بھی آپ کی نگاہیں رہے ہیں اور آپ کے سب سے بہت زندگی گزار کے سب کے ساتھ معاملات ہوئے ہیں گپتا جو ہوا ہے اور ہمیں جانے کے لیے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کی ناراضگیوں پر معاملات کو وقتی تک پہنچ رہے ہمیں جانے کے لیے نہیں, یہ وقتی چیزیں ہوا کرتی ہے. اور اسی کارن سے اللہ کی مدد میں بھی کچھ ہدایات کی طرف سے مسلمانوں کو دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنے اسلوب سے اپنے سلوک سے ان معاملات کو حل کر پایا ہے, ناراضگی کا اظہار کیا, ہمارے لیے بھی ذمہ داری. قرآن میں اللہ کے حضرت نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر شوہر بیوی کے درمیان اختلافات ہوتے ہیں تو ان کو کیسے حل کیا جائے, کیسے اس کو ٹھیک کرتا ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے اللہ کی برداشت میں رسول ضرور کر میں جو ہوں نہ ہوا وہ نافرمانی کا تم کون دیتا ہوں, تمہاری بات نہیں مانی تمہاری نہیں جائز معاملات جائز امور میں نے تمہاری بات نہیں مانتی تو ایسی عورتوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. پہلا ہمارا پہلا ہمیں کہتے ہیں کہ ساحل ہوتا ان خواتین کو نصیحت سے جانا چاہیے, اللہ کا خوف بنانا چاہیے, شوہر کا حق مان لینا ہے کہ بیوی پر ان کا کتنا احترام ہے اور اگر وہ سب ادا نہیں کرتی تو اللہ تعالیٰ کی گرے تو ان کی واسطہ ہوگا. تو پہلا کرنا یہ ہے کہ اگر آپ کی بیوی ناراض ہوتی ہے نافرمانی کرتی ہے آپ نہیں سنتے آپ ان کو اللہ کا خوف دلائیں اور ان کی نصیحت کریں ڈرانے بات کا سیوا اللہ کے یہاں سزا سے ان کی آداب کریں. اور اگر اس کے باوجود بیوی نہیں مانتی ہے کیا کوئی دوسرا بڑا ہے ہم کو ہوتا ہوتا ہے ان خواتین کو ایسے خواتین کو ان کی خاصداروں میں فکر میں ان کو چھوڑ دیا جائے یا تو آپ اپنا فکر حاصل کر لیں لیکن ہر پکڑ کے گھر سے نکالنے کی کوشش نہ کریں. ہمارے یہاں ہوتا یہی ہے کہ ناراض بھی ہو رہی ہوتا ہے ایسی صورت میں شوہر کو جہاں پکڑ کے باہر ہم نے باہر کر دیتا ہے جائے جائے کے تکلیف لے جائے میں اپنے گھر والوں کو ہوا میں کر دیا جاتا ہے. شریعت نے یہ حکم نہیں دیا, شریعت نے حکم نہیں دیا ہے کون سی کرتے رہتے ہوئے ہے کر کے کلام کیا جائے تعلق بہا کر رکھا جائے جوڑ دیا جائے اس پر الگ الگ جوڑ دیا جائے گفتگو نہ کی جائے. یہ طریقہ ہم نے شریعت سے سکھایا ہے وہ کیا خواتین ہے جس کے لیے یہ بات صاف بنتی ہے کہ ایک ہی جگہ اپنے اپنے گھر میں ہوتے ہوئے شور گفتگو نہیں کرتا ہے بات چیت نہیں کرتا ہے کوئی بات اور اگر یہ طریقہ بھی کام کرتا ہو تیسرا کرتا ہے مجھے کو کہ آپ اس کو مار سکتے ہیں لیکن کتنا مار سکتے ہلکی ہلکی مار مار سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقتل الوقت بیوی کے چہرے پر نہیں مارتا ہے یہ جو بھی ہزار مقامات انسان کے جس میں ہم کو نہیں پاتا ہے بلکہ ایک روایت کے پاس نے اتنی شدت اختیار کی آپ نے فرمایا کہ تم میں سے ایک انسان غلام کی طرح سے روڑی کی طرح سے جانور کی طرح سے اپنی بیوی کو دیکھتا ہے اور دن کے آخر میں اسی کے ساتھ ہوتا ہے یہ دونوں چیزیں کیسے اکٹھا ہو سکتی شریف انسان کا یہ تقاضا نہیں ہے شرافت کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ آپ دل میں اچھی طریقے سے زندگی کو پوری طرح سے سیدھے جانوروں کی طرح سے بے چہرے شروع کریں اس کے ساتھ رات گزارے
یہ صحیح کام بتاتے ہیں. اللہ نے اتنا کتاب فرمایا ہے جس کو مثال ہے جان اور میرے پرواز میں کی مباحث ہے والی کرتے ہیں لیکن ہر معاملے پر آپ کے کتنا بات ہے کسی کا ہاتھ ٹوٹ جاتا ہے کوئی پیر توڑ دیتا ہے کوئی اور کچھ کرنے کا کام نمبر آتی ہے تو بے چار بات ہے بڑے چار بات ہے اور کیسے بات ہے بات میں ہے سارے ماننے والوں کے ساتھ ساری بستی والے کتنا ہے ماننے کے ساتھ بار ان کا دودھ کی توہین نہیں کرتے ہماری شریعت میں یہ صرف تعظیم ہے اسلام کے لیے شریعت میں خواتین کو مارنے کی اجازت کے سمجھ کیا ہے اسلام ہے تعظیم ہے کسی بھی شریعت میں کسی مسلمان کی توہین کی جائے باہر کے لیے سے شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے مارنے کی جو سزائیں شریعت میں رکھی ہیں وہ اسلام کے لیے ہے تعظیم کے لیے یہ یہاں کا توہین کے لیے نہیں ہے کیا پورے مارنے والوں کے ساتھ اس کی بات ساری بستی اس کا نظارا چلے ویڈیو بنا بنا کے ایک اور دیکھنے لگے شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے ہر کی مرغی مار مار سکتے ہیں اور ہزار جگہوں پر کتان نہیں مارتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے اس سے منع فرمایا ہے تو یہ تیسرا درجہ ہے ان خواتین کے لیے جن کے لیے اس سے پہلے والے جو پڑھائی ہے وہ کار سے قابل نہیں ہوتے اس کے بعد بھی اگر آج کی بلکہ بات سے بھی عورت تربیت حاصل نہ کرے چوتھا مرحلہ ہی اللہ نے قرآن میں اس کے بعد بیان کرنایا ہے کہ ایک حسن مرد کی طرف سے اور ایک حسن عورت کی طرف سے دونوں آپس میں شوہر اور بیوی کے درمیان سلح کرانے کی کوشش کرے تعلقات کو باہر کرانے کی کوشش کرے اور اگر تعلقات باہر نہیں ہونے کی کوئی صورت نہیں بنتی ہے ممکن ہی نہیں ہے دونوں ایک ساتھ رہ سکیں ایسی صورت میں دونوں کو الگ کرنے کی ضرورت تمام عورت پانچویں مرحلے میں آ کر پانچواں مرحلہ اس میں تمام کی محبت آتی ہے شریعت میں چار فرائض بیان کیے ہیں کہ ہم اپنے تعلقات کو شوہر اور بیوی آپس میں ٹھیک کرنے کی کوشش کریں درست کرنے کی کوشش کریں لیکن افسوس ہوتا ہے ہمارے اپنے نوجوانوں پر کہ ہم ان سارے مرائل کو عبور کرتے ہوئے ہمارے اسلام میں صرف ایک ہی حد ہے اور وہ حد کیا ہے ذرا کسی سے ناراضگی ہوتی ہے تعلقات خراب ہوتے ہیں اکبر ہوتے ہیں تو ایک طریقہ ہے طلاق کا اور طلاق بھی وہ کتنی رہتے ہیں ایک کے استعمال کرنے کی شریعت سے ہم کو اجازت نہیں مرحلہ تین طلاق رکھی گئی لیکن ہم پہلے ہی مرحلے سے پہلے نفاذ تین دے دیتے یہ ہماری حالت ہے یہ ہماری کیفیت ہے تو ہمارے گھروں کی طرح ہماری گھریلو زندگی ہمارے ساتھ کی زندگی کیسے نہیں گزر سکتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سلسلے میں تو ہدایات جو تعلیمات ہیں اللہ کے رسول نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ جس طرح سے زندگی گزاری ہے آخر ہم تو نہیں اس طرح سے زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس میں اور آپ کے جلدے پر چلیں گے تو ہماری زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے ہمارے ہر جنت میں کیا ہو سکتے ہیں جو جانور بار بنے ہوئے سوال نشان بن بڑا جو جھگڑے ہوتے ہیں وہ سارے گھر ایسے ہی ہیں جھگڑے ختم ہونے کا کام نہیں کر رہے ہیں وجہ کیا ہے وجہ یہی ہے کہ ہم نے شادی کو کر لی ہے لیکن شادی کے بعد کی کیا ذمہ داریاں ہیں عورتوں کے خواتین کے کیا حقوق ہیں ان کو جانچنے کی ہم نے کوشش کی نہیں کی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم نے اور آپ کو خواتین کے حقوق جانچنے کی نوکری پتا ہوتا ہے اور اپنا خود کے سادہ اور سنو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ کیا ہے اور جس طرح سے آپ نے اپنی بیویوں کی ناراضگی کو دور کیا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.